بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان کے غیور خواتین و حضرات، وقت آ چکا ہے، وزیر اعظم عمران خان صاحب کی پکار آ گئی ہے. ابھی آپ نے لبیک کہنا ہے، چوک در چوک آپ نکلیں، اسلام آباد کی طرف نکلیں اور اپنا محبت کا اظہار کریں وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ. اور یہ آپ نے پروف کرنا ہے، اس چیز کو آپ نے عملی جامہ پہنانا ہے کہ جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے ہم لوگ پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم نے کفن سر پہ باندھ دیا ہے اور ہم نے اپنے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی پکار پہ لبیک کہا ہے. آئیے اس ملک کو ہم لوگ سنواریں. پاکستان زندہ باد.